ویڈیو ویڈیو میڈم ویڈیو بنا ویڈیو بنا سیمن آرڈر ان دی ہاؤس ویڈیو بنا یار ویڈیو بناس بناس ویڈیو بنا ویڈیو ویڈیو بنا رہا ہوں بات کرو ایک منٹ شروع کرواتے ہیں بولو میں جاؤں بولو بولو آپ بولو چلو پیپلز پارٹی کا یہ ہے کہ رات سے ہمارے لوگ اغوا کر رہے ہیں۔